बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नासिकाम, इस बार मौलाना फजल रहमान ने तमाम दावे, तमाम क्या सराइयाँ, तमाम के तमाम तबसरे तज्जिए जो हैं उनके ऊपर पानी फेर के रख दिया है। और इस बार जो है वो अब हुकूमत वाले जो हैं वो मुँह छुपाते फिर रहे हैं, शर्मिंदगी के अंदर जो हैं अब वो मारे मारे फिर रहे हैं। इसकी तफसीलात आपके सामने रखते हैं और मौलाना फजल रहमान की रिहाइशगाह से आज ताज़ा तरीन जो खबर आई है वो भी आपके सामने रखते हैं। जो ब्रेकिंग न्यूज़ आई है उसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन दूसरी जानिब नाज़रीन का अली अमीन गंडापुर जो हैं उनकी मौजूदगी में अफ़गानियों की जानिब से यानी पाकिस्तान की बेहुरमती की गई है, पाकिस्तान के अवाम की बेहुरमती की गई है। और अली अमीन गंडापुर जो है वो खामोश तमाशाई बने रहे, इसके ऊपर बात करनी है, बल्कि इसके ऊपर पूरे पाकिस्तानियों को आवाज़ उठानी चाहिए, क्योंकि ये पूरे पाकिस्तानियों की हुर्मत का मामला है, ये पाकिस्तान का मामला है। तो इसके ऊपर आप सबको इस वाक़े की तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले मौलाना फजल रहमान साहब के हवाले से बात कर लेते हैं, जो इस वक्त क्या सराइयाँ आपको अपडेट करते रहे। आइनी तरामीम के हवाले से भी मैंने तमाम डिटेल आपके सामने रखी है अपने व्लॉग में, कि वो जो आइनी तरामीम लेकर के एक तबाही का जो तबाही पैकेज ये लेकर के आए और जिसको वो पास करवाना चाहते थे और बगैर किसी को बताए जो है वो पास करवाना चाहते थे। तो बिलाखिर मौलाना फजल रहमान साहब ने जो चाल चली कि जनाब उसमें उनको नाकामी का सामना हुआ। बड़े अच्छे तरीके से मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा, यार वो मुझे मुसवदा तो दिखाएं, मुझे पता तो चले वो क्या है, फिर आपको वोट भी दे देंगे। यानी कि मौलाना फजल रहमान साहब पहले एग्री थे, लेकिन उसके बाद उन्होंने जब देखा कि ये तो पूरी पूरी तबाही फेर के इन्होंने रखी हुई है, तो फिर जनाब वो भाग गए। अब इसके ऊपर नाज़रीन जो खबरें आ रही हैं वो ये हैं कि जो मुस्लिम लीग की हुकूमत है वो अदलिया से मुतालिक जो आइनी तरामीम मंजूर कराने में नाकामी पर बहुत शर्मिंदगी का शिकार है। और इसमें उन्होंने दो अफराद, मोहसिन नकवी और आज़म नज़ीर तारड़ को आइनी तरामीम के मामले पर मौलाना से मुज़ाकरात और उन्हें ऑन बोर्ड लेने की ज़िम्मेदारी सौंपी थी, लेकिन सियासी जोड़ तोड़ में उन दोनों की ना तजुर्बाकारी के बायस उसे खुफिया नहीं रखा जा सका और मामला कबल अज़ वक्त मंजर आम पर आ गया। ये आप अंदाज़ा लगाएं कि इसको वो खुफिया रखने की पूरी कोशिश करते रहे। आप अंदाज़ा लगाएं कि नवाज शरीफ साहब, यहाँ तक खबरें रिपोर्ट हो रही है कि नवाज शरीफ भी इस बात पर शर्मिंदा है। ये जो आइनी तबाही का पैकेज है, यानी कि नवाज शरीफ भी इसके हक में नहीं है। और नवाज शरीफ ने मौलाना फजल रहमान को फ़ोन किया कि मैं जनाब इस्लामाबाद से लाहौर जा रहा हूँ और आप भी मत आइएगा। तो आप अंदाज़ा लगाएं ये, और इस वक्त मुंह छुपाते फिर रहे हैं। और वो जो उनकी ड्यूटी लगाई थी इन्होंने जनाब मेरी दो लोगों की, और उसमें आज़म नज़ीर तारड़ और मोहसिन नकवी ना तजुर्बा कारी की वजह से जो है वो मात खा गए। और उन्होंने कहा जो काम खामोशी से करने का था उसे कबल अज़ वक्त ही टीवी पर खोल कर पेश कर दिया गया और सत्यानाश हो गया। जिस वक्त पीपल्स पार्टी दीगर इत्तेहादी शराकतदार हत्ता के नून लीग के कई रहनुमा सोच बचार कर रहे थे कि और इन्हें यह तासुर दिया जा रहा था कि मौलाना को भी इत्मीनान में ले लिया है, इस वक्त उन्हें यह देखकर हैरानगी हुई कि मौलाना तो मजवज़ा आइनी तरामीम का मसवदा देखा ही नहीं है। यानी कि आप अंदाज़ा लगाएं, यानी कि अब जो हुकूमती अरकान हैं ये तमाम लोग हैं। ये खबर नहीं अभी मौलाना की रिहाई से जो आज खबर आई, तो आपको मैं बता रहा हूँ कि इस वक्त मुंह छुपाते फिर रहे हैं, शर्मिंदगी का इजहार कर रहे हैं कि जनाब ये हमसे हो क्या गया। यानी कि इतना ये शर्मनाक वाला काम था जो मंजर आम के ऊपर आया, उसके बाद शर्मिंदगी का इनको जो है वो सामना करना पड़ रहा है। और वैसे ही कहते थे जनाब इसमें बड़ा फ़ायदा है और ये और वो। उसके बाद नाज़रीन हम पूरे मामले में इसहाक डार बाद में शामिल हुए। वज़ीर आज़म भी मौलाना की रिहाइशगाह पर जा पहुँचे। अवान सदर ने भी कोशिश की, जबकि बिलावल भुट्टो JUIF के सरबराह से भी मिलने गए। आपको पता 2 बार मिलने गए, बल्कि आई थिंक 3 बार मिलने गए, कल भी गए, लेकिन हुकूमत के लिए कोई राह ना निकली। सरकारी ज़राए का कहना है कि ऐसे मामलात में सब कुछ हतमी तय होने के बाद बातें सामने आती हैं, लेकिन इस मामले में मौलाना से कोई डील किए बगैर कौमी असम्बली ने सेनेट का इजलास तलब कर लिया। यानी कि इधर इन्होंने सेनेट और कौमी असम्बली का इजलास तलब कर लिया, उधर ये मौलाना से जो है वो मुज़ाकरात कर रहे थे और मौलाना ने जनाब मेरी कोई इनको कहते हैं ना लातबानी फड़ाई। तो ये हाल था इनका। इस तरह जल्दबाजी में ये काम करना चाहते थे और कादी फैज़ ईसा को एक्सटेंशन देना चाहते थे। और कादी फैज़ ईसा की एक्सटेंशन वाला मामला जो है वो कह लें कि वो बाप बंद हो गया, क्योंकि अब इसके ऊपर उन्होंने कहा जी PTI भी अपनी तजावीज़ लेकर के आएगी और मौलाना फजल रहमान साहब के साथ मिलकर, यानी मौलाना फजल रहमान साहब अपोजिशन के साथ हैं। तो कादी फैज़ ईसा के जाने के बाद, जैसे कि आई थिंक राना सनाउल्लाह या वो ख्वाजा आसिफ थे जो कह रहे थे कि पतझड़ आता है, पत्ते झड़ते हैं, नए पत्ते आते हैं, तो वो यही इशारा कर रहे थे ये जो पत्ता झड़ना है कादी फैज़ ईसा का कुछ 27 दिन रह गए, तो उसके बाद जो है वो इसमें अपोजिशन यानी कि तहरीक इंसाफ वाले लोग भी बैठेंगे। तो यही मकसद है, असल मकसद तो यही है। जैसे मंसूर अली शाह आ जाएंगे और आइन का जो है वो जनाब दौरा होगा। उसके बाद नाज़रीन उन्होंने कहा कि
آئینی ترمیمی پیکج پہلے تو گزشتہ بدھ کو پیش کیے جانے کا ارادہ تھا، لیکن عددی قوت پورا نہ ہونے کی وجہ سے اس میں تاخیر ہوئی۔ پی ٹی آئی سے ووٹوں کے مطلوبہ تعداد پوری تھی، لیکن مولانا کی وجہ سے معاملہ خراب ہو گیا، جس سے حکومت بالخصوص نون لیگ کو شدید جو ہے خفت کا سامنا پڑا۔ یعنی کہ انہوں نے، آپ کو یاد ہے، پتہ ہے کہ ابھی آج بھی ایک صاحب آئے ہیں، انہوں نے کچھ ایک دو لوگ اغوا بھی کیے تھے پاکستان تحریک انصاف کے، کچھ کو غائب کیا، پریشرائز کیا، اور یہ تمام چیزیں بھی چل رہی تھی۔ پھر ناظرین، نون لیگ کے ذریعے جو ہے وہ نون لیگ کے ایک ذریعے کے مطابق مولانا کو منانا بہت مشکل ہو گیا، لیکن اور ذریعے کا کہنا تھا کہ یہ پورا کام کرنے کے لیے زبردست کوشش کی جائے گی۔ ابھی بھی یہ کوششیں جاری ہیں، جس حوالے سے خبر آپ کو دینی ہے۔ پھر ذرائع کا کہنا ہے کہ حکومت کے پاس ہدف کے حصول کے سوا کوئی آپشن نہیں تاکہ حکمران جماعت اور شہباز حکومت کو بھاری قیمت چکانے سے بچایا جا سکے۔ نون لیگ کے رہنما کا کہنا تھا کہ ہفتے کے آخری دنوں میں ہوئی گڑبڑ کے باوجود ہم اس معاملے کو مردہ قرار دے کر چھوڑنے کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ انہوں نے کہا ہمارے پاس یہ ترامیم 15 روز میں منظور کرانے کے سوا کوئی آپشن نہیں ہے، یعنی کہ اس کے اوپر ابھی کام چل رہا ہے۔ پھر انہوں نے کہا ہمارے پاس عددی قوت تھی، ہمارے پاس پیشکش تھی، لیکن مولانا کی وجہ سے معاملہ تاخیر کا شکار ہوا۔ اس میں مولانا فضل الرحمان صاحب کو میں آپ کو بھی بتا دوں کہ ان کو خیبر پختونخوا کے اندر گورنرشپ بھی آفر کی گئی، بلوچستان کے اندر یہاں تک خبریں آئی کہ ان کو وزارت اعلیٰ بھی دی گئی۔ اس حوالے سے ایک پوسٹ لگائی ہوئی تھی سیاسی پوائنٹ والوں نے۔ تو جو مولانا سعد محمود ہیں، مولانا صاحب کے بیٹے، انہوں نے کہا کہ ان کو ہم اپنے پاؤں کی جوتی کی نوک پر رکھتے ہیں، یہ جو عہدے اور یہ تمام جو چیزیں ہیں۔ اب یہاں سے بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ڈیل شیل والا کوئی معاملہ نہیں ہے کہ جناب ان کو کوئی عہدے شہدے دے کے اس بار مولانا کو منا لیا جائے گا۔ اس پر مولانا نے جو ہے وہ نئی ہی جو ہے وہ چال چلی ہے۔ تو یہ ناظرین، مولانا نے اس وقت ساری جو ہے وہ تدبیریں اور یہ تمام چیزیں، ان کو کتنا شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا حکومت نے۔ ایک تو خبر یہ تھی، اب خبر ناظرین یہ ہے، اس کے بعد کل بلاول بھٹو پھر ملے۔ اب آج جو خبر ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کی رہائش گاہ سے، وہ یہ ہے کہ آئینی ترامیم کے اب حوالے سے آج بڑی اہم ملاقات ہوئی ہے مولانا فضل الرحمان سے۔ اسی حوالے سے ڈیفینیٹلی اب کام پکا بھی کرنا، اور آج سابق صدر عارف علوی نے ملاقات کی، ان کے ساتھ سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ جو ہے وہ شامل تھے، اور اس ملاقات میں جو ہے وہ یہی چیزیں ڈسکس ہوئی ہیں جو آئینی ترامیم ہے اور سیاسی امور کے حوالے سے جو ہے وہ چیزیں ہیں۔ اور اس وقت آپ کو پتہ مولانا فضل الرحمان صاحب تمام گیم کا مرکز بنے ہوئے ہیں، اور جناب میری وہ پہلے ان کو پوچھنے والا ان کی وقت نہیں تھی، لیکن وہ اس وقت کہہ لیں کہ ایک اہم کردار بنے، اور یہ کہہ لیں کردار کیا بنے ہوئے ہیں۔ اگر یہ اس طرح کے غیر آئینی کام نہ کرے گورنمنٹ تو مولانا فضل الرحمان صاحب کی کوئی وقت نہیں ہے، اور میرا خیال ہے ان کو وقت دینا بنتی بھی نہیں ہے۔ ڈیفینیٹلی آپ کسی گندے بندے کو اس وقت ہی وقت دیتے ہو جب آپ نے اس گندے بندے سے گندا کام لینا ہو۔ سمجھ آ رہی ہے؟ تو یہ چیزیں ہیں، اور نہ گندا کام کریں، نہ اس طرح مولانا کو وقت دینی پڑے، اہمیت دینی پڑے، ویلیو دینا پڑے۔ برکیف یہ آج اہم ملاقات ہوئی ہے اس حوالے سے، اور پھر بڑے اچھے انداز میں گاڑی تک عارف علوی کو چھوڑنے آئے مولانا صاحب۔ یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں اچھی انڈرسٹینڈنگ اپوزیشن کے ساتھ اس وقت چل رہی ہے، اور ابھی بھی جو مولانا فضل الرحمان صاحب نے ساتھ نہیں دیا، اور وہ بھی اپوزیشن کی پوری کوشش ہے۔ اب بہت سی چیزیں ہیں جو اس کے اوپر میں ڈسکس کرنا چاہ رہا ہوں، لیکن ویڈیو لمبی ہو جائے گی، دوسری خبر ایڈ کرتے ہیں، اور اس حوالے سے آئینی ترامیم کے حوالے سے جو مزید خبریں وہ اگلے ولاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اب ناظرین، علی امین گنڈا پور کی موجودگی میں جو آج بے حرمتی ہوئی ہے پاکستان کی اور پاکستان کے عوام کی، یہ کیا واقعہ پیش آیا آج؟ ناظرین، وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور نے رحمۃ للعالمین کانفرنس پر دعوت دی تھی، جو افغان کانسلیٹ ہیں اس کے سفیر کو، اور ان کے ساتھ ان کے ایک ساتھی آئے ہوئے تھے، اور جو افغان کونسل جنرل ہیں محیب اللہ شاکر، وہ اور ان کے ایک ساتھی جو ہیں وہ ان کو اس کانفرنس میں، رحمۃ للعالمین کانفرنس میں دعوت دی گئی۔ اور جب دعوت دی گئی، اس کا آغاز ہوا، آپ کو پتہ ہے کہ تلاوت ہوتی ہے، نعت ہوتی ہے، قومی ترانہ ہوتا ہے۔ تو جب بھی قومی ترانہ بجتا ہے تو ہم ادباً جو ہے وہ تمام لوگ کھڑے ہوتے ہیں، اور لیکن ہوا کیا ناظرین کہ تمام جو سفارتی پروٹوکول ہوتے ہیں اس کی دھجیاں اڑائی گئی ہیں، اور ڈھٹائی سے وہ اپنی سیٹوں کے اوپر بیٹھے رہے۔ یعنی کہ جب یہ ترانہ بجا، تمام لوگ کھڑے ہوئے تھے، تو جناب وہ جو شاکر صاحب ہیں، محیب شاکر صاحب، محیب اللہ شاکر، وہ بیٹھے رہے اور ان کے ساتھی بیٹھے رہے۔ اور یہاں سے آپ اندازہ لگائیں کہ انہوں نے سفارتی جو پروٹوکول ہیں اس کی دھجیاں اڑائی،
اور پھر انہوں نے یہ پیغام دیا کہ جناب ہم پاکستان میں بیٹھ کے نہ پاکستان کے ترانے کی عزت کرتے ہیں نہ پاکستان کے عوام کی عزت کرتے ہیں. اور یہ جناب میری حال ہوا ہے. اور جو علی امین گنڈا پور ہے وہاں خاموش تماشائی بنے رہے. اسی طرح کا ایک واقعہ سرفراز بھٹی کی ایک تقریب میں پیش آیا تھا. تو ایک شخص بیٹھا ہوا تھا تو انہوں نے وہاں سے اس کو نکلوا دیا تھا. ایک جانب تو یہ ہے. اور اس سے پہلے یہ افغانی جو ہے ان کو عزت راس نہیں آ رہی. اس سے پہلے فرینکفرٹ میں پاکستان کا جھنڈا جو ہے وہ کس طرح آتش نظر کیا گیا افغانیوں کی جانب سے. تو یہ آپ اندازہ لگائیں. ان کو ڈیمارچ کرنا چاہیے, مذمت کرنی چاہیے. وہاں سے علی امین گنڈا پور کو جو ہے وہ ان کو نکالنا چاہیے تھا. ان کا بائیکاٹ کرنا چاہیے تھا کہ بھائی جان آپ یہاں سے ذرا جائیں, آپ جو سفارتی پروٹوکول ہے نا آپ سیکھ کر کے آئیں. سب سے پہلے افغان حکومت کو پاکستانیوں نے ایکسیپٹ کیا. سب سے ان کے حقوق کے لیے, ان کے حق کے لیے OIC کا اجلاس پاکستان نے طلب کیا اور ان کے شانہ بشانہ کھڑے رہے. اور یہ ناجائز فائدہ اٹھا رہے ہیں. دہشت گردی بھی پاکستان میں کرواتے ہیں, پاکستان کے اندر جو ہے وہ گھس کے پاکستانی کو نقصان بھی کرتے ہیں, اور پاکستان کے آج سفارتی پروٹوکول جو ہے وہ اس کی بھی دھجیاں اڑائی گئی. اور علی امین گنڈا پور کے اوپر تعجب ہے. اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے, اور اس کے اوپر احتجاج ریکارڈ کروانا چاہیے ان کو بلا کر کے, اور ان کا بائیکاٹ کرنا چاہیے. میں ان کو یہاں سے ملک سے نکالنا چاہیے. ان کو عقل آئے, ان کو ہوش آئے. تو یہ نازک کا واقعہ پیش آئی. یہ ویڈیو بھی ہے میرے پاس اور سوشل میڈیا کے اوپر چل رہی ہے. میں چلا دیتا لیکن ویڈیو لمبی بہت ہو جائے گی. اور وہ بیٹھے رہے, میں تھم نیل میں جو ہے وہ اس کی تصویر جو ہے وہ لگوا دیتا ہوں. تو یہ آج ایک افسوسناک کی میں اس کو کہوں گا کہ واقعہ یہ, یعنی کہ ہمارے ایک قومی ترانے کی اور وہاں لحاظ نہیں رکھا گیا. تو یہ ناظرین ہم آج کی اہم اپڈیٹ سے میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. فیڈ بیک ضرور دیا کریں, کمنٹ سیکشن آپ کے لیے ہے, اور اپنے اس چینل کا بھی خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.